अपने घर को किस तरह मजबूत बनाना है। मैं आप लोगों को 5 से 6 टिप्स मैं आप लोगों को दूंगा और उन टिप्स को आप लोग फोकस करने से, उनको फॉलो करने से आप लोग अपने घर को मजबूत बना सकते हैं। आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने जा रही है। वीडियो को एंड तक देखिए, आप लोगों को हर एक स्टेज का हर एक टिप के बारे में मैं डिटेल के साथ बताता हूँ। सबसे पहले आते हैं, आप लोगों ने देखा होगा अक्सर औकात जब हम कंस्ट्रक्शन कर देते हैं, यानी हमारी जब चुनाई का काम कंप्लीट हो जाता है, तो आप लोगों ने देखा होगा, जिस तरह आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि ईंटों पे एफ्लोरेसेंस, हमें जो टेक्निकल टर्मिनोलॉजी में हम एफ्लोरेसेंस कहते हैं, वो आ जाती है। जो सफेदी होती है वो नमूदार हो जाती है। तो इसको हटाने का कौन सा तरीका बेस्ट है, वो तरीका आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। आया गया है इसका बुनियादी वजह क्या है। यानी हम नॉर्मली जब हम ईंटें इस्तेमाल करते हैं, ब्रिक मशीनरी का जो काम होता है वो कंप्लीट हो जाता है, तो तराई के बाद आप लोग देखते हैं कि तराई के बाद जो ईंटों के सरफेस पे एफ्लोरेसेंस, यानी जो सफेदी नमूदार, सफेद सा पाउडर नमूदार हो जाता है, वो कहाँ से आ जाता है। इसका बुनियादी रीजन यही है कि अक्सर औकात जब हम भट्टी से ईंटें खरीदते हैं, ईंटें जिस मिट्टी से बनाई जाती है, उस मिट्टी में कुछ न कुछ मिकदार में हमारे पास नमक होती है। नमक की वजह से जो हमारे पास जो सल्फेट होता है, उसकी वजह से हमारी जो ईंटें होती है उसको जब पानी लग जाता है, तो पानी लगने के बाद उसके सरफेस पे जो सफेदी होती है, वो एफ्लोरेसेंस वो जाहिर हो जाती है। अभी इस एफ्लोरेसेंस को हम, इसका जो परमानेंट सोल्यूशन है वो क्या है। अगर मैं आप लोगों को बता दूं कि एफ्लोरेसेंस तो एक तो ईंट में मौजूद नमकियात की वजह से, यानी जो साल्ट उसमें मौजूद होता है, उसकी वजह से आपकी ईंटों के सरफेस के ऊपर एफ्लोरेसेंस आ जाती है। दूसरी बात ये, जहां पर आप लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, यानी जिस इलाके में आप लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं और उस इलाके में आप लोग सही ईंट भी इस्तेमाल कर ले, यानी जो नमकियात से पाक हो, जो सल्फेट साल्ट से पाक हो, लेकिन फिर भी उसमें एफ्लोरेसेंस यानी उसकी सफेदी वो आ जाती है। उसका वजह यह है कि जहां पर आप लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, उस कंस्ट्रक्शन एरिया में, यानी उस एरिया में, उस जमीन में काफी मिकदार में सल्फेट मौजूद होता है। उस सल्फेट की वजह से जब वो सल्फेट आप लोग वहाँ के चुनाई करते हैं, तो वो सल्फेट यानी मिट्टी से होके आपकी दीवार में मुंतकिल हो जाती है और वो नमकियात आप लोगों की दीवार में नमूदार, यानी एफ्लोरेसेंस की शक्ल में नमूदार हो जाती है। अभी आप लोगों ने सोचना है कि आप लोगों ने इस एफ्लोरेसेंस से बचना कैसा है। सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को बुनियादी वजह बता दूं, बेसिक ट्रीटमेंट इसकी बता दूं, तो एक तो यह है कि आप लोगों ने सबसे पहले जो आप लोगों ने प्लिंथ बीम डालना है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि जब आप लोग प्लिंथ बीम डालते हैं, तो प्लिंथ बीम आप लोग कोशिश करें कि उसकी कम से कम जो हाइट होती है, जो उसकी कम से कम डेप्थ होती है, वो कम से कम 6 इंच होनी चाहिए। और आप लोग जो प्लिंथ बीम की जो डेप्थ रखते हैं, यानी प्लिंथ बीम की जो मोटाई यानी जो विड्थ रखते हैं, वो आप लोगों के कम से कम, आप लोगों की जो ईंटें होती है, जो दीवार होती है, उससे कम से कम 1 इंच या 2 इंच ज्यादा होनी चाहिए। इसके बाद आप लोगों ने कोशिश करें कि अगर आप लोग ऐसे इलाके में, यानी जो वाटर लॉग एरिया होता है, ऐसे इलाके में आप लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तो आप लोग कोशिश करें कि आप लोग प्लिंथ बीम के ऊपर आप लोग डीपीसी भी डाल लें। डीपीसी से क्या फायदा होता है, डीपीसी नॉर्मली हम 1 इंच से लेकर 2 इंच तक हम डीपीसी डालते हैं, और कोशिश करें कि आप लोगों की जो डीपीसी होगी, उसका जो कंक्रीट होगा, उसका जो मिक्स रेशो होगा, वो आप लोग कम से कम M20 ग्रेड या M25 ग्रेड आप रख ले। यानी M20 ग्रेड से मतलब 1:1.5:3 रख ले, या M25 ग्रेड 1:1:2 आप लोग रख सकते हैं। अगर आप लोग डीपीसी को हाई यानी रिच कंक्रीट में बनाएंगे, उसमें ये फायदा होगा कि आप लोगों की जो नीचे जमीन से आने वाली जो नमी होती है, वो आप लोगों के ऊपर सुपर स्ट्रक्चर में ट्रांसफर नहीं होगी। ये तो बुनियादी हल हो गया। अभी अगर आप लोगों के दीवारों में एफ्लोरेसेंस नमूदार हुआ है, तो उसके लिए मुख्तलिफ किस्म के केमिकल्स भी बाजार में मिल सकते हैं। यहाँ पर आप लोग ये केमिकल चेक कर सकते हैं। ये केमिकल आप लोगों को बाजार में आसानी मिल जाएंगे, लेकिन इसका रेट आप लोगों को ये बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगा।
اگر آپ لوگوں کی دیوار بہت زیادہ ہے، آپ لوگوں کی ایفلوریسنس سرفیس ایریا پہ بہت زیادہ ہے، اور آپ لوگ یہ کیمیکل لے کے آئیں گے تو اس کیمیکل سے آپ لوگوں کی دیواروں پہ جو خرچہ ہے وہ ڈبل ہو جائے گا۔ سو خرچے سے بچنے کے لیے آج میں آپ لوگوں کو ایک ایسا ٹپ بتاؤں گا جس کی وجہ سے آپ لوگ ایفلوریسنس کو صاف کر کے وہ سلوشن آپ لوگ اپلائی کریں اور آپ لوگ ایفلوریسنس سے بچ جائیں گے۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے یہاں پر آپ چیک کر سکتے کہ ہم لیں گے املی کو ہم لیں گے اور املی کو ہم ایک ڈرم میں ڈالیں گے، اور کم سے کم 1 کلو کے حساب سے 1 کلو املی اگر ہم لیں گے تو اس میں ہم 10 لیٹر پانی ڈال لیں گے۔ ابھی آپ لوگوں نے سرفیس ایریا کے حساب سے، کورڈ ایریا کے حساب سے دیکھنا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا سرفیس ایریا 10x10 ہے تو اس کا بنتا ہے 100 اسکوائر فٹ۔ اسی حساب سے آپ لوگوں نے 1 kg املی اور آپ لوگوں نے اس املی میں 10 لیٹر پانی ڈالنا ہے، اور 24 گھنٹوں کے لیے آپ لوگوں نے اس کو ڈبو کے رکھنا ہے، یعنی پانی میں آپ لوگوں نے اس املی کو ڈبو کے رکھنا ہے۔ تو اس کے 24 گھنٹے بعد آپ لوگوں نے وہ املی کا جو پانی ہوگا آپ لوگوں نے اپنے سرفیس کو صاف کر کے، یعنی برش وغیرہ سے آپ لوگ صاف کر لیں، اور یہ املی کا جو سلوشن ہوگا، جو پانی ہوگا، یہ آپ لوگ اس سرفیس پہ ڈال دیں۔ تو 1 kg املی آپ لوگوں کے کم سے کم 140 اسکوائر فٹ ایریا کے لے کر 150 اسکوائر فٹ ایریا تک آپ لوگوں کا کور کرے گا۔ اسی حساب سے آپ لوگ املی کا جو ویٹ ہوگا وہ آپ لوگ زیادہ کر سکتے ہیں، اپنے ایریا کے حساب سے آپ لوگ کم زیادہ کر سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ لوگوں نے ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے، وہ کیا ہے کہ آپ لوگوں نے جہاں پر جو سرفیس پہ آپ لوگوں نے املی کا جو پانی ہے یہ آپ لوگوں نے لگا لیا، کیونکہ املی کے پانی میں نارملی ٹارٹک ایسڈ ہوتا ہے، یعنی ٹارٹک ایسڈ ایسا کیمیکل ہے کہ وہ پانی کے ساتھ مل کر آپ لوگوں کی جو سرفیس پہ جو سالٹ ہے، یعنی جو ایفلوریسنس ہے، وہ کیمیکل ریئیکشن کر کے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں نے یہ سرفیس پہ اپلائی کرنا ہے، اس کی مدد سے آپ لوگوں کا پورا سرفیس ایفلوریسنس سے صاف ہو جائے گا۔ یہ تھا سب سے سستا اور آسان طریقہ۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اپنے گھر کو آپ لوگوں نے کس طرح مضبوط بنانا ہے، تو آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ جہاں پر آپ لوگوں کے RCC کے کالمز ہیں، یا آپ لوگ کنفائنڈ مشینری میں جو RCC کے کالمز آپ لوگ بنا رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ اس کی ٹوتھنگ پراپر ہو، اور آپ لوگوں نے RCC کالم اور جو آپ لوگوں کی برک مشینری ہے اس کے درمیان پہ آپ لوگوں نے جو چکن وائر میش ہوگا وہ آپ لوگوں نے لگانا ہے۔ ابھی وائر میش کا جو اپلیکیشنز ہوگا، وائر میش کے جو اپلیکیشنز ہوں گے، یعنی جو لگانے کا جو طریقہ ہے وہ کس طرح ہے، آپ لوگوں نے جو آپ لوگوں کا جہاں پر آپ لوگوں کا جائنٹ آ رہا ہے تو کم سے کم جائنٹ سے 2 انچ ایک سائڈ پہ اور 2 انچ آپ لوگ کے دوسرے سائڈ پہ آپ لوگ اتنی ویڈتھ میں کم سے کم 6 انچ ویڈتھ میں آپ لوگ چکن وائر میش کو لگائے، اور ہر ایک جوائنٹ پہ آپ لوگ وہ لگا لے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے وارشل اور آپ لوگوں نے اسکرو کی مدد، آپ لوگوں نے جو کیلے ہوگی اس کی مدد سے آپ لوگوں نے وائر میش کو فکس کرنا ہے، اور اس کے اوپر آپ لوگوں نے جو سیمنٹ پلاسٹر لگانا ہے وہ کم سے کم آپ لوگ 1:3 میں آپ لوگ لگائے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے جو جائنٹس پہ تو لگا لیے، لیکن جہاں پر آپ لوگوں کے الیکٹرک کے جو پائپس آ رہے ہیں یا آپ لوگوں کے پلمبنگ کے پائپس آ رہے ہیں تو اس سے بھی آپ لوگوں کی گھر کی اسٹرینتھ کمزور ہو رہی ہے۔ اگر آپ لوگ چکن وائر میش ان پائپوں کی جگہ پہ بھی لگائے، یعنی پائپ وغیرہ آپ پیٹ کر لیں، اس کے اوپر آپ لوگ 1:3 میں آپ لوگ مسالہ لگائے، اور اس کے اوپر آپ لوگ چکن میش لگا لے، اس کے اوپر آپ پھر پلاسٹر کریں، تو یہاں پر یعنی فیوچر میں کوئی ہیئر کریکس وغیرہ پروڈیوس نہیں ہوگا۔ کچھ دوستوں نے سوال کیا تھا کہ ہیئر کریک کو ہم کس طرح ریپیئر کریں گے۔ ہیئر کریک کو اگر میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ہیئر کریک کو آپ لوگوں نے اس طرح ریپیئر کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے کریک کے ایک سائیڈ پہ 2 انچ اور دوسرے سائیڈ پہ 2 انچ جو پلاسٹر ہوا ہے وہ آپ لوگوں نے ہٹانا ہے، اور پلاسٹر کو جب آپ ہٹائیں گے تو ایک سائیڈ سے بھی اور دوسرے سائیڈ پہ سے بھی آپ ہٹا لیں، اور وہاں پر آپ لوگ چکن وائر میش لگا لیں۔ اگر وہاں پر پانی ہے تو آپ لوگ کوشش کریں کہ فائبر میش لگا لیں، یعنی جو فائبر گلاس سے بنایا جاتا ہے تو وہ میش آپ لوگ لگا لیں، کیونکہ اس کو زنگ وغیرہ نہیں لگتا۔ تو آپ لوگ وہ چکن وائر میش لگا لیں، اور اس کے اوپر آپ لوگ کوشش کریں کہ 1:3 کی جو مارٹر ہوگا اس سے آپ لوگ اس کا پلاسٹر کریں، تو آپ لوگوں کی جو کریکس ہوگی وہ فیوچر میں پھر نہیں اپیئر ہوگی۔